أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. آج کے اس اجتماع کا آغاز جیسے کہ ہم اور آپ سبھی جانتے ہیں کہ اپنا ہر کام جو شروع کرنا چاہیے اللہ کے نام سے شروع کرنا. اسی ایک بات کو سمجھانے کے لیے سب سے پہلے میں مدرسے کے بچوں کو دعوت دیتا ہوں. ابراہیم عارف یوسف میتر. ابراہیم عارف اور اس کے ساتھ دینے کے لیے زویا, اس کے بھائی محمد اور دیگر جو چھوٹے بچے آنا چاہتے وہ آ جائے اس بچے کا ساتھ دینے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کاپی کا شروع کرے تو بسم اللہ پڑھنا چاہیے. بولو بسم اللہ. بولو بسم اللہ. بولو بسم اللہ. السلام علیکم. جزاک اللہ جزاک اللہ. یہ تھے مدرسے کے بچے جو الحمدللہ بسم اللہ سے آج کے اس اجتماع کا آغاز انہوں نے کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو الحمدللہ تک آخر تک عافیت کے ساتھ مکمل کر دے. اس کے بعد محمد آفاق آپ کے سامنے مسجد میں داخل ہونے کی دعا سنائے گے. محمد آفاق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجد میں داخل ہونے کی دعا. اللہم افتح لی ابواب رحمتک. مسجد سے باہر نکلنے کی دعا. اللہم انی اسألوک من فضلک. السلام علیکم. ماشاءاللہ. اس کے بعد زویا, اس بچے کی بہن زویا آفاق صدیقی آپ کے سامنے سوتے وقت کی اور سو کر اٹھنے کی دعا سنائے گی. السلام. سونے کی دعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سونے کی دعا. اللہم بسمک ابو دعایا. سو کر اٹھنے کی دعا. الحمدللہ الذی احیانا بعد ما ماتنا والیہ النشور. السلام علیکم. مصعب امتیاز آپ کو وضو کی دعا سنائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وضو کی دعا. بسم اللہ. وضو کے بعد کی دعا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. السلام علیکم. عنایہ سرفراز یہ بچی آپ کو آیت الکرسی سنائے گی. عنایہ سرفراز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آیت الکرسی. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. له ما فی السماوات وما فی الارض. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ. یعلم ما بین ایدیہم
وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. السلام عليكم. زیان عبد الکریم، زیان عبد الکریم کھانا کھانے کی دعا سنائیں. السلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کھانا کھانے کی دعا. بسم اللہ بسم اللہ والجاتو بسم اللہ اول او آخر. کھانا کھانے کی بات کی دعا. ام لا الذی اطعم سقا سوقہ وجل له مخرجا. کھانا کھانے کی دوسری دعا. ام لا الذی اطعمنی سقانی حاذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد زیان ذوالفقار، زیان ذوالفقار آپ کو دودھ پینے کے بعد کی دعا سنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دودھ پینے کی بات کی دعا. اللہم مانکنا پیہ وجتنا منہم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ. اس کے بعد اسید سمیر، اسید سمیر بازار میں داخل ہونے کی دعا سنائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بازار میں جانے کی دعا. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک وله الحمد یحیی ویمیت وهو حی لا یموت بید الخیر وهو على کل شیء قدیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ریحان ابراہیم، ریحان ابراہیم درود ابراہیمی سنائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود شریف. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک ولا آل محمد ولا آل محمد. اللہم بارک ولا ولا آل محمد ولا محمد ولا آل محمد كما باركت على ابراہیم ولا آل ابراہیم انک حمید مجید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ. اس کے بعد ایک بہت ہی چھوٹا سا بچہ احمد ابراہیم وڈگاما، یا میں یہ کہوں کہ احمد ابراہیم، یہ آپ کے سامنے دعا پڑھے گے. نماز کی تسبیحات، نماز کے بعد کی تسبیحات. السلام علیکم. احمد ابراہیم بول. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نماز کے بعد کی تسبیح. الحمد اللہ اللہ اکبر. سلام کر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نماز کے بعد کی تسبیحات جو پڑھی جاتی ہے، سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر، وہ سنایا بچے نے، اللہ تعالیٰ قبول فرما لے.